السلام علیکم دوستوں، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں نیشن پاورز پروڈکٹس۔ دوستوں آج ہم آپ کو بتاتے ہیں دا پاور آف انڈین ملٹری، انڈین ملٹری کتنی طاقتور ہے۔ اس سے پہلے میرے چینل پر آنے والے نئے دوستوں سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دے تاکہ اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہے۔ چلو جلدی سے شروع کرتے ہیں۔ انڈیا اس وقت پاکستان، چائنا، بنگلہ دیش، بھوٹان، نیپال اور میانمار کے ساتھ اپنا بارڈر شیئر کرتا ہے۔ اس کے علاوہ انڈیا ورلڈ 7th لارجسٹ کنٹری ہے مین پاور۔ اس وقت دوستو انڈیا کی ٹوٹل پاپولیشن 1.39 بلین ہے جو کہ سیکنڈ لارجسٹ ہے۔ انڈیا کے پاس اس وقت 14,50,000 کی ایکٹیو پرسنل ہے اور اس کی ملٹری کا ڈیفنس بجٹ 54 سے 76 بلین $ ہے۔ لینڈ پاور۔ انڈیا کے پاس اس وقت ٹوٹل 4,414 ٹوٹل بیٹل ٹینکس ہیں، جن میں 1,822 آرمرڈ فائٹنگ ویریکلز، 100 سیلف پروپرڈ آرٹیلری اور 1500 راکٹ پروجیکٹر ہیں۔ ایئر پاور میں انڈیا کے پاس اس وقت 2,210 ٹوٹل ایئر کرافٹس ہیں، جن میں فائٹر یعنی انٹرسیپٹر کی تعداد 577 ہیں۔ اس کے علاوہ انڈیا کے پاس 254 ٹرانسپورٹس، 353 ٹرینر ایئر کرافٹ اور 6 ٹینکر فلیٹ موجود ہیں۔ انڈیا کے پاس اس وقت 807 ٹوٹل ہیلی کاپٹرز اور 36 اٹیک ہیلی کاپٹرز ہیں۔ SU-30 MKI، رافیل، تیجاز، MiG-29، ویراج 2000 اور MiG-21 انڈیا کے مین فائٹر جیٹس ہیں۔ نیول پاور انڈیا کے پاس اس وقت 295 ٹوٹل وار شپس ہیں، جن میں 2 ایئر کرافٹ کیریئرز ہیں اور 11 ڈسٹروئر شپس موجود ہیں۔ انڈیا کے پاس اس وقت 12 فرائیگیٹس اور 19 کورویٹس اور ٹوٹل 18 سب مرینز ہیں، جن میں 1 نیوکلیئر پاور ہے۔ ایک چیز جو انڈیا کو بہت زیادہ پاورفل بناتی ہیں وہ اس کے تیار کردہ 166 نیوکلیئر وار ہیڈ، جو انڈیا کو ایک اچھی خاصی طاقت بناتا ہے۔ دوستو یہ تھی انڈیا کے بارے میں کچھ ویڈیو۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی؟ ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔